चाश की 2 रकअतें किफायत करती हैं। अगर अर्ली पढ़ ले तो उसके इशराक करते हैं, जब देर से पढ़े तो चाश रखे। अगर ये 2 नफल पढ़ ले तो सारे सदके अदा हो जाते हैं। लेकिन हम में से कितने लोग हैं जो वाकई उसको सीरियसली लें और उसको अदा करने की फिक्र भी करें? क्योंकि वो जो वक्त होता है सुबह का, वो बहुत मसरूफियत का वक्त होता है, चाहे कोई घर में है या बाहर है। बाज लोग तो जो रात देर से सोते हैं वो सुबह सो के गुजारते हैं, वो मुश्किल फजर पढ़ते हैं, चाश तो इशराक कहाँ पढ़ेंगे। लेकिन अगर जाग भी रहे हो तो कभी बच्चों को स्कूल भेजना है, फिर घर का काम काज है, फिर अगर जॉब पे जाना है तो घर से निकलना है तो उसकी जल्दी है। तो अमूमन जितने आसान लगते हैं 2 नफल उतने आसान है नहीं। इसलिए आपको बाकायदा प्लानिंग करनी पड़ेगी, आपको बाकायदा मंसूबा बनाना पड़ेगा कि किस तरह आप इनको अदा कर सकें। अब उसके लिए मिसाल के तौर पर आप ये कर सकते हैं कि अपना कोई वक्त मुकर्रर कर लें, और बेहतरीन तो ये है कि फजर की नमाज के बाद सूर्य निकलने तक और इशराक का वक्त होने तक आप बैठे रहें, अल्लाह का जिक्र करते रहें, कुरान मजीद की तिलावत करें, कुछ और पढ़ें, पढ़ाएं, तस्बीहात करें, और तकरीबन 10-12 मिनट जब गुजर जाए सूरज निकलने के बाद तो उस वक्त उठकर 2 रकअत पढ़ें। तो इसका वैसे भी बहुत बड़ा अजर व सवाब है। अगर कोई मुसलसल उस वक्त तक बैठ के पढ़ता है तो हज और उम्रे के बराबर उसको सवाब मिलता है। तो सुबह का वो वक्त जब इंसान के लिए पूरी तरह नशात का वक्त होता है, एक्टिव होता है इंसान, उस वक्त सुस्ती नहीं होती, एनर्जी ज्यादा होती है, उस वक्त की नमाज में दिल भी बहुत लगता है। अगर आपको पढ़ने की आदत है तो आप उसको एंजॉय भी बहुत करेंगे। इस हदीस में खास बात ये पता चलती है कि 1400 साल पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये बताया था कि इंसान के 360 जोड़ हैं और 360 हड्डियां। तो आज की जदीद तिब जो है ये इसकी मुआफ़क़त करती है, और हमें बहुत पहले वो बातें बता दी गई जिस वक्त लोगों के पास अपने तजुर्बात और मुशाहिदात की रोशनी में ये सब कुछ जानने का वक्त नहीं था। बहरहाल इस खास हदीस के अंदर जो चीजें बताई गई हैं उन पर तवज्जो की जरूरत है और उनको थोड़ा सा मजीद डिटेल से देख लेते हैं। जिसमें सबसे पहले है 2 लोगों के दरमियान अदल करना, 2 लोगों में इंसाफ करना, ये भी सदका है। बाज़ औक़ात आम हालात में देने दिलाने में अदल करना होता है, और बाज़ औक़ात अगर कोई झगड़ा लेकर आए आपके पास तो उस वक्त अदल करना होता है। छोटे बच्चे जब घर में होते हैं तो आमतौर पर इस सूरत पेश आती है, 2 बच्चे लड़ते लड़ते आपके पास पहुंच जाते हैं और आपसे इंसाफ चाहते हैं, एक अपनी शिकायत लगाता है, दूसरा अपनी लगाता है। तो उस वक्त आप ये मत सोचे कि आप जो मर्जी कह दें इससे, ये जैसे चाहे फैसला कर दें, नहीं, बल्कि सही अदल व इंसाफ के साथ ही करना चाहिए, चाहे कोई छोटा हो या बड़ा हो। आमतौर पर हम छोटे को फेवर कर देते हैं, अच्छा तुम्हारा छोटा भाई है ना, खैर है कोई बात नहीं, जानो दो। अच्छा बहन को कह देंगे तुम्हारा भाई है ना, खैर है, बहनें तो बहुत सेक्रीफाइस करती हैं, बेटियां तो बहुत कुछ सहती, ये गलत बात है। चाहे बेटी हो, चाहे छोटा भाई हो, छोटी बहन हो, कुछ भी हो, जिसकी ज्यादती हो उसके साथ उसको उसके बारे में समझाना चाहिए, और जिसका जो हक बनता हो उसको दिलवाना चाहिए। याद रखिए कि सलाह कराना जाती इबादत से कहीं ज्यादा अफजल है, बेहतरीन है। अबू दरदा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें नमाज, रोजा और ज़कात से भी ज्यादा अफजल दर्जे का अमल न बताऊं? सहाबा ने अर्ज की, क्यों नहीं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? आपने फरमाया, आपस में सलाह कराना, जबकि लोगों में फूट और फसाद डालना दीन को मूलने वाली चीज है। यानी लोगों के दरमियान के फासले कम करना, उनके दरमियान आपस के ताल्लुकात अच्छे करना, उनके दरमियान मोहब्बत पैदा करना, ये नमाज, रोजे, हज, ज़कात से भी ज्यादा अफजल चीज है। अच्छा अब आप देखिए कि आमतौर पर होता क्या है, नाराजगियां बनती कहां से? कभी हमने सोचा कहां से शुरू होती है बात? मसलन आपस में बदगुमानी से, हफ तलफी से, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन से, कम्युनिकेशन गैप, यस, हैविंग डाउट्स, नेगेटिव थिंकिंग, बदगुमानी, किसी के बारे में डाउट्स होना, लगाई बिछाई। अब आप देखिए कि होता क्या आमतौर पर, मसलन आप खातून खाना है, आपने सारा दिन घर का काम किया, घर साफ किया, खाना बनाया, लॉन्ड्री की, बच्चे आए उनको संभाला किया, अब तुम नहीं आ देगा फिर, और आप थके हुए थे, या किसी बच्चे ने आपको इरिटेट किया होता और आप गुस्से में थे, इसने आके सलाम किया और आपने जवाब ही नहीं दिया और आपका मूड ऑफ रहा। तो इसके लिए आज मैंने जो हदीस आपके लिए मुंतखब की है वो ये है कि हमारे हर जोड़ पर सदका वाजिब, यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें जो जिस्म दिया है हमें हर रोज इसकी ज़कात देनी होती है। माल की ज़कात हम साल में एक बार देते हैं, लेकिन जिस्म की ज़कात रोज देना होती है, और वो किस शक्ल में? छोटी छोटी नेकियों की शक्ल में। जैसा कि इस हदीस में जो आपको सुनवाई गई है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ انسان کے ہر عضو پر, ہر آرگن پر صدقہ ہے, اور یہ حکم روزانہ کا ہے, ایوری ڈے آف دا ویک, جب تک سورج طلوع ہوتا رہے, یعنی جب تک دنیا باقی ہے اس میں جتنے بھی لوگ ہیں ان سب پر یہ قرضہ چڑھ رہا ہے جب تک وہ اس کو ادا نہ کریں. پھر اس کو ادا کیسے کریں؟ فرمایا تمہارا دو آدمیوں کے درمیان عدل کرنا صدقہ ہے. یعنی تمہارا دو لوگوں کے ساتھ معاملہ ہے, مثلا دو بچے ہیں آپ کے, اور کچھ دینے کا معاملہ ہے, محبت کا معاملہ ہے, یا توجہ کا معاملہ ہے, تو دونوں کے لیے برابر کی ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ آپ ایک کو اپنا فیورٹ بنا لیں اور ساری مہربانی اس پر اور باقی دوسرے کو اگنور کر دیں. اسی طرح اگر بہن بھائی ہیں یا بہویں ہیں, مثلا ایک گھر میں ایک سے زیادہ بچوں کی بیویاں ہیں, تو بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ ساس کا رجحان جو تھوڑا خیال رکھتی ہے سارا اس کی طرف ہو جاتی ہے, ساری مہربانیاں اس کے ساتھ ہوتی, اور دوسری خواہ کسی مجبوری یا بیماری یا کسی تکلیف یا جاب وغیرہ کی وجہ سے اگر توجہ نہیں دے پاتی تو اس کے ساتھ ایک طرح سے اجنبیت کا رویہ بڑھتا جاتا ہے. تو کوئی بھی دو انسان جب ہمارے سامنے ہو جن کے حقوق ہم پر برابر ہوں, فرمایا تعدل بین اثنین صدقہ, دونوں کے درمیان انصاف رکھنا, برابری کا سلوک کرنا, یہ بھی صدقہ ہے. کسی کو جانور پر سوار ہونے میں مدد فراہم کرنا, آج کل گھوڑے وغیرہ کی سواری تو نہیں کی جاتی لیکن عموماً لوگ گاڑی پہ بیٹھتے ہیں یا کار پہ بیٹھتے ہیں, کچھ لوگ تو آرام سے خود بیٹھ جاتے ہیں لیکن کچھ لوگوں کو اس میں سوار ہونے کے لیے مدد چاہیے ہوتی, جن میں خاص طور پر چھوٹے بچے اور بوڑھے لوگ ہوتے ہیں. پھر فرمایا اس پر کسی کا سامان لادنا بھی صدقہ ہے, اچھی بات صدقہ ہے, اور جو قدم نماز کے لیے مسجد کی طرف اٹھتا ہے وہ بھی صدقہ ہے. ہر قدم پہ صدقہ ادا ہو جاتا ہے, اور راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا بھی صدقہ ہے. اب ہم سوچتے ہیں کہ اچھا کس طرح یہ سارا کچھ پورا کریں, ہر روز کس طرح اتنا صدقہ کریں, تو ہم میں سے ہر ایک کے پاس اتنا مال تو نہیں. تو یہ صدقے کی بہترین قسط بتا دی گئی جس میں ہر وقت مال خرچ کرنے کی ضرورت نہیں, اور بہت سے کام ایسے ہیں جن کو کر کے یہ صدقہ ادا کیا جا سکتا ہے. ایک اور حدیث اس کی مزید وضاحت کرتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی آدم کے ہر انسان کو 360 جوڑوں پر پیدا کیا گیا ہے, ہماری جسم میں 360 جوڑ ہیں, اور جو شخص اللہ اکبر, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, سبحان اللہ, استغفر اللہ کہے اور مسلمان کے راستے سے پتھر یا کانٹا یا ہڈی ہٹا دے یا نیکی کا حکم دے یا برائی سے روکے, 360 جوڑوں کی گنتی کے برابر, یعنی 360 کم از کم یہ کام کرے تو وہ اس دن یوں چلتا ہوگا کہ اس نے اپنے نفس کو جہنم کی آگ سے دور کر لیا ہوگا. یعنی یہ سارا صدقہ ادا کر کے گویا ہم اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کرا لیتے ہیں. قرآن مجید میں بھی آتا نا کل نفس بما کسبت رہینہ الا اصحاب الیمین, دائیں ہاتھ والوں کے سوا باقی سب لوگ اپنے کیے میں پکڑے جکڑے ہوئے. یعنی اگر برے کام کرتا ہے تو وہ اور قرضہ چڑھتا جاتا ہے, اور اگر نیکیاں کرتا ہے انسان تو اس کی جان آزاد ہوتی چلی جاتی. اب اس میں ساری نیکیاں آتی جیسے نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ وغیرہ, یہ سب بھی اسی میں شامل. ابو اسود الدؤلی کہتے ہیں کہ ہم ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کے پاس تھے, انہوں نے کہا کہ صبح ہوتی ہے تو تمہارے ایک جوڑ پر صدقہ لازم ہو چکا ہوتا ہے, اور ہر روز ایسے ہوتا ہے, لیکن ہم نے آج تک ابھی سوچا ہی نہیں کہ ہم پہ صدقہ واجب. ہم تو بعض اوقات اگر کوئی نیکی کرتے ہیں تو احسان جتا کے, اچھا میں نے تمہارے ساتھ بھلائی کی ہے, یعنی میں تمہارے لیے اچھا کیا ہے, حالانکہ وہ اپنے لیے کر رہے ہوتے ہیں, اپنی جان چھڑا رہے ہوتے ہیں. فرمائے چنانچہ اس کی نماز, روزہ, حج, تسبیح اور تحمید سب صدقہ. اسی طرح سلام کرنا, لیکن ہم ایک دن میں کتنے دفعہ سلام کر پاتے ہیں, میکسیمم کتنا؟ کبھی ایک دن کا آپ خود نوٹ کیجئے کہ کتنی دفعہ سلام کیا دن میں, کتنی تسبیحات پڑھی. تو اگر 360 کی کیلکولیشن پوری نہیں ہوتی تو قرضہ باقی ہو جائے, وہ اگلے دن جمع ہو جاتا ہے, پھر اور جمع ہو جاتا ہے, پھر اور جمع ہو جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان کے ہر جوڑ پر صبح کے وقت صدقہ واجب ہوتا ہے. تو مسلمانوں کو یہ بات بہت مشکل معلوم ہوئی کہ کس طرح ادا کریں. آپ نے فرمایا تمہارا اللہ کے بندوں کو سلام کرنا بھی صدقہ, پانی کا ایک گھونٹ پلانا بھی صدقہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدم کے بیٹے کے کل 360 جوڑ یا ہڈیاں ہوتی ہیں, ہر روز ہر جوڑ کی طرف سے, ہر جوائنٹ کی طرف سے صدقہ ادا کرنا لازم ہوتا ہے. ہر اچھی بات صدقہ ہے, آدمی کا اپنے بھائی کی مدد کرنا صدقہ ہے, پانی کا ایک گھونٹ پلانا بھی صدقہ ہے. اب آپ بے شک جو کرنے کے کام ہے ان کو آپ ان کی things to do کی لسٹ بنا لیں اور کوشش کریں کہ ہر روز یہ کام ہو جائیں. لیکن بعض اوقات ایک دن دوسرے دن کے برابر نہیں ہوتا. کچھ دن تو ہم لوگوں سے ملتے ہیں, سلام بھی خوب کریں گے, لیکن اگر سارا دن گھر بیٹھے رہیں تو کس تو ثواب کریں گے. اگر ہم کہیں گئے تو ہو سکتا ہے کہ کسی کو ہم پانی ڈال کے دے دیں تو اپنا ہم صدقہ ادا کر دیں, لیکن کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ نہیں بھی ہوتا. ہاں, اور اگر گھر والوں کو کرنا پڑے تو وہ تو ہم سمجھتے ہیں وہ کوئی نیکی نہیں ہے.
और उसको तो सिर्फ बोझ समझ के एहसान जता के ही करते हैं। हालांकि अगर आप अपने बच्चे को अपने घर वालों को भी खिला रहे हैं, दे रहे हैं, तो समझो वो भी सदका अदा हो रहा है। फिर इसी तरह अगर कुछ भी ना कर सके, किसी से कोई इंटरेक्शन नहीं, किसी से कोई ताल्लुक नहीं, घर में है, बीमार है, बहुत से काम नहीं कर सकते, लोगों की खिदमत नहीं कर सकते, किसी को अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर नहीं कर सकते, तो एक बहुत ही खूबसूरत बात हमें बता दी गई कि अगर वो कर ले तो सारा सदका अदा हो जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबह होती है तो इब्ने आदम के जोड़ जोड़ में सदका लाजिम हो चुका होता है। ये सब मुख्तलिफ रिवायात है इसी माने की, किसी में एक चीज बताई गई, किसी में दूसरी, लेकिन ये बात तकरार के साथ फरमाई गई। फरमाया चुनाचे उसके अपने मिलने वालों को सलाम कहना भी सदका है, नेकी का हुक्म देना सदका है, बुराई से रोकना सदका है, रास्ते से अजियत वाली चीज हटाना सदका। अब जो आने वाला बाहर से, उसको तो कोई पता नहीं गर्मी क्या हुआ, उसे नहीं पता आप क्यों फ्रस्ट्रेटेड है, उसे नहीं पता आप जवाब क्यों नहीं दे रहे। अब इसका नतीजा क्या होगा बताइए? बदगुमानी, गलतफहमी, दूसरे का दिल टूटेगा। हो सकता है वो बहुत ही कोई अच्छा ख्याल लेके आ रहा हो, कोई अच्छी न्यूज आपके साथ शेयर करनी हो, कोई अच्छा प्लान बताना हो, कोई अच्छी चीज आपके लिए लाया हो। तो अब आप देखिए, बाज़ वक़्त हम इतने मूड के गुलाम हो जाते हैं, इतने गुलाम हो जाते हैं कि खुद अपने आप को भी कॉन्कर नहीं कर पाते, और वो फिर दूसरे जो देखा कि मूड ऑफ है, उसने भी कर लिया। वजह कुछ भी नहीं थी, वजह एक ना समझी की हरकत थी। और फिर होता ये कि जब आपस में थोड़ी सी भी गलतफहमी पैदा हो जाती है ना, तो शैतान आ जाता बीच में, वो और उसको बढ़ा के दिखाता। करते करते छोटी सी बात इतनी बड़ी हो जाती है, इतनी बड़ी हो जाती है कि आपस की लड़ाइयाँ, झगड़े, फसाद, और बाजू का दिनों तक, बाजू का बच्चे से मुतासर, बाजू का तो अना का मसला बन जाता है। एक रो रहा है, दूसरा कोसता है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। अच्छा, अब आप देखिए कि जब गलती आप भी की थी कि आपने ठीक से सलाम का जवाब नहीं किया या अटेंड नहीं किया आने वाले को, और फिर आपके साथ उसने नाराजगी की, तो अब आप अपने आप को बड़ा मजलूम समझने लगे, और आपको सारा याद आने लगा कि मैंने तो सुबह से इतने काम किए थे, मुझसे किसी ने पूछा भी नहीं कि तुम्हारा क्या हाल है और तुम्हें क्या मदद चाहिए, और मेरी तो यहाँ कोई कदर नहीं करता, और बेहतर है मैं ये सब कुछ छोड़ दूं और चली जाऊं अपने माँ बाप के घर। उस वक्त एनालाइज करें, अपने आप पर गौर करें कि आप कहाँ तक सोच जाते हैं, इस एंड तक। और शैतान इतनी मनफी बातें सुझा रहा होता है कि मैं तो इस घर से पुख्ता गई और मैं तो यहाँ कदम नहीं रखूंगी, और मुझे यहाँ से कुछ लेना देना नहीं, बच्चे तो खुद ही पल जाएंगे, सभी पल जाते हैं, हमारे मर ही जाते हैं। कदर नहीं है जी, हाँ, मेरी तो कोई कदर ही नहीं है, और मैं तो बस ऐसे ही गुलाम हूँ, और मुझे तो बस नौकर बना के यहाँ रख लिया गया है, और इनको बेट चाहिए थी तो बेट स्पॉन्सर करते, मुझे लाने की क्या जरूरत थी, वगैरह वगैरह। यानी कोई इंतहा नहीं होती नेगेटिविटी की, कोई इंतहा नहीं होती। यानी हमारा दिमाग पर इतनी तेजी के साथ चलता जाता है कि बस ऑन एंड ऑन एंड ऑन, बस सोचे जाते। अगर किसी की खराबी को, किसी की बुराई को आगे बढ़ के रोक ना दिया जाए तो फिर क्या होगा? बाज़ को बहुत बड़े बन जाते हैं। इसलिए दो रूठे हुए लोगों के दरमियान सुलह करा देना, दो को एक दूसरे के करीब ले आना, झगड़ा फसाद दूर कर देना, ये नमाज रोजे से भी ज्यादा अफजल। क्योंकि इस हाल में अगर नमाजें भी पढ़ गया तो उनमें भी दिल नहीं लगता, उसमें भी इंसान का दिमाग इधर उधर घूम फिर रहा होता है, शैतान बार बार नमाज में भी आके डिस्टर्ब करता है। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी ने कहा कि मैं तुम्हें एक तिजारत के बारे में बात न बताऊं? उन्होंने कहा क्यों नहीं? आपने फरमाया जब लोगों में झगड़ा फसाद हो तो सुलह करा दो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब वो आपस में एक दूसरे से दूर हो जाए तो न करीब कर दो। अच्छा, अमूमन क्या होता है जब दो लोग एक दूसरे से करीब होते हैं तो आसपास के लोग एंजॉय करते हैं, खुश होते हैं कि अच्छा है इनकी दोस्ती खत्म हुई, अच्छा है इनको भी पता चले। अगर वो खुद अच्छी तरह से नहीं रह रहे तो किसी के दरमियान फूट को भी बहुत एंजॉय करते हैं। चलो शुक्र है कुछ तो ऐसी खबर मिली कि किसी और पे भी कुछ गुजरी। तो हालांकि हमारा दीन क्या सिखाता है हमें कि अगर पता चले कि दो लोग जो आपस में अच्छे दोस्त थे या दो रिश्तेदार या दो बहनें या कोई भी दो लोग, और अब उनके दरमियान कुछ दूरी है, बोलचाल बंद है, कोई अच्छे ताल्लुकात नहीं, तो करना क्या चाहिए? उनको करीब ले आना चाहिए। और इस सिलसिले में अगर थोड़ी सी बात बनानी भी पड़े तो उसको इस्लाम ने झूठ नहीं कहा, ये इतनी बड़ी नहीं की, क्योंकि अदरवाइज दूसरा शख्स बस सैड, उदास, गमगीन, परेशान, और उसकी सारी सलाहियतें मारी जाती, न उसकी नमाजों में लुत्फ, न उसके मामलात में, न उसके चेहरे पे कोई मुस्कुराहट, न उसकी जिंदगी में कोई स्वार्थ। वो गमों के बोझ तले दबा ही रहता है, और आसपास के लोग सिर्फ तमाशा देख रहे होते हैं। हालांकि उनका फर्ज क्या बनता है कि वो एक दूसरे के करीब ले आए, उनके ताल्लुकात में बेहतरी लाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या मैं तुम्हें ऐसे सदके के बारे में ना बताऊं जिसके मसरम को अल्लाह ताला बहुत पसंद करते हैं, जो उस जगह लगाना बड़ा पसंद है अल्लाह को,
तुम लोगों के दरमियान सुलह करवा दिया करो। ये ऐसा सदका है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसके मसरफ को पसंद करते हैं, इसको करने को पसंद करते हैं। आपने ये भी फरमाया वो शख्स झूठा नहीं जो लोगों में बाहम सुलह कराने की कोशिश करे, यानी एक को बात बनाए और इसके लिए किसी अच्छी बात की चुगली खाए या इस सिलसिले में कोई अच्छी बात कह दे, मतलब आपस में कहे कि वो तो तुम्हारी बहुत कदर करता है, वो तो तुम्हारे लिए बहुत अच्छा सोचता है, वो तो बड़ा खैर खा है, वो तो तुम्हारे बारे में ऐसा कह रहा, तो इससे क्या होगा, उससे दिल से गलतफहमी दूर हो जाएगी। अच्छा, क्योंकि हर इंसान क्या सुनना चाहता है अपने बारे में, कोई अच्छी बात। तो अगर आप किसी को दूसरे के बारे में अच्छी बात जाके बता देंगे तो क्या होगा, मामला हल हो जाएगा, मसला खत्म हो जाएगा। लेकिन हम इसी अच्छी बात में बुखल करते हैं। एक मर्तबा दो कबीलों के दरमियान कुछ झगड़ा हो गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी सुलह कराने के लिए गए और वहाँ इतनी देर हो गई कि आप मस्जिद में नमाज तक के लिए ना पहुंच सके, लेकिन आपने उस वक्त तक वो जगह नहीं छोड़ी जब तक उनकी सुलह न करा दी। फिर इसी तरह अबू तमीम अपनी कौम के एक शख्स से रिवायत करते कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करने के लिए निकला तो आपको ना पाकर एक जगह बैठ गया। इतने में चंद लोग आए, उन्हीं में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी थे। मैं आपको नहीं पहचानता था और आप लोगों के दरमियान सुलह करा रहे थे। फिर इसी तरह दूसरी बड़ी नेकी यहाँ जो बताई गई वो किसी को सवार कराना, किसी को सवार चढ़ाना। अब इसमें क्या क्या हो सकता है, एक तो यह है कि जैसे किसी का हाथ पकड़ के ऊपर चढ़वा देना गाड़ी कार में, और क्या हो सकता है, किसी को पिक एंड ड्रॉप देना, लिफ्ट देना, और बुजुर्गों को एलिवेटर में आने देना, वो भी तो सवारी है ना एक तरह से। व्हील चेयर वालों को पहले जाने दो। बच्चे जब आ रहे जी हाँ, बच्चे जब आ रहे हो तो उनको भी आगे कर देना, क्योंकि बच्चे जब पीछे होते हैं तो बाज़ औक़ात उनको रास्ता नहीं पता चल रहा होता। एस्केलेटर जो आ रही होती है उससे लोग बहुत डरते हैं, पास खड़ी जी, एस्केलेटर जो होती है बाज़ औक़ात लोग उस पर चढ़ते हुए बहुत डरते हैं, ऊपर जाते हुए नीचे उतरते वक्त। तो उनको हाथ पकड़ना, उनको तरीका पहले सिखा देना कि इस जगह पे पाँव रखना है, ये दो के बीच में नहीं रखना, वगैरह वगैरह, तो उनके लिए आसानी हो जाती है। माल के जरिए किसी की सवारी का इंतजाम कर देना। इसी तरह किसी का सामान उठा के रख देना। इसका फायदा क्या, ये एक तो जोड़ों का सदका है, अपने जात पर एहसान है। दूसरा ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स अपने भाई की मदद में लगा रहता है अल्लाह ताला उसकी मदद में लगा रहता है, उसका कोई काम रुकता नहीं, उसके लिए कुछ मुश्किल नहीं, उसके लिए आसानी ही आसानी हो। जिसके लिए अल्लाह ताला असबाब पैदा कर देता है, रास्ते बना देता है, उसकी मुश्किलें आसान कर देता है, उसकी रुकावटें दूर कर देता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने किसी मुसलमान से दुनिया का एक दुख दूर किया अल्लाह ताला उससे क़यामत के दिन का एक दुख दूर कर देगा। जिसने किसी मुश्किल में पड़े शख्स के लिए आसानी की अल्लाह उसके लिए दुनिया और आखिरत में आसाना कर देगा। और अल्लाह ताला उस वक्त तक बंदे की मदद में होता है जब तक कि बंदा अपने भाई की मदद में लगा रहता है। अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं कि एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, कहने लगा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन से लोग अल्लाह ताला को बहुत प्यारे हैं? क्या आपका दिल चाहता है कि आप अल्लाह के प्यारे हो जाए? कुछ लोगों ने तो इसको यूं लिया हुआ जिनको फौत जन कहते अल्लाह को प्यारा होगा, जिंदगी में प्यारा होना, ठीक है। और कौन से अमाल अल्लाह ताला को बहुत पसंद है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो लोग अल्लाह ताला को बहुत महबूब हैं जो दूसरों के लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद हो, जो दूसरे लोगों के लिए फायदा पहुंचाने वाले हों। और अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा पसंदीदा अमाल ये है, नंबर 1 मुसलमान का अपने भाई को खुश कर देना, ऐसा काम करना जिससे दूसरा खुश हो जाए। अब इसके लिए कोई आगे बड़ी लिस्ट नहीं दी गई, ऐसा करो ऐसा करो ऐसा करो, नहीं। हर शख्स सोच सकता है कि इस वक्त इस जगह यहाँ बैठे हुए मैं दूसरे को कैसे खुश कर सकता हूँ। मुस्कुरा सकते हैं, हर वक्त मुस्कुरा सकते हैं, सिवाय इसके कि कोई देखना ना चाहे मुस्कुराता चेहरा। नंबर 2 उससे किसी तकलीफ को दूर करना, कुछ उसे चुभ रहा है, कुछ उसके ऊपर बोझ पड़ा हुआ है, किसी भी तरह। नंबर 3 उसका कर्जा अदा कर देना। नंबर 4 उसे खाना खिलाना। फिर फरमाया मुझे अपने किसी भाई की जरूरत पूरी करने के लिए उसके साथ चलना इस मस्जिद नबवी में 1 माह के एतिकाफ से ज्यादा महबूब है। सुभान अल्लाह। हम में से हर एक का दिल तड़पता है कि हम मस्जिद नबवी पहुंच जाएं और रमजान का एतिकाफ वहीं करें। और जिसको मौका मिले हम समझते हो किस कदर खुश नसीब है कि जिसको वहाँ एतिकाफ का मौका मिल गया, वो सब नेकियां लूट के आ गया। लेकिन हम ये नहीं सोचते कि अगर हम किसी वजह से नहीं जा पाते तो यहाँ रह के हम क्या कर सकते हैं। किसी को जरूरत है, मसलन कोई नया शख्स आया आपके शहर में, न्यू इमिग्रेंट कनाडा में, तो ये नेकी के मौके बहुत है। अब जो नया आने वाला है हो सकता है आपको रिश्तेदार या आपको कोई जान पहचान होता ना कोई जान पहचान वाले वहां से कॉन्टेक्ट करके आते हैं। अब आप कहते ओह अब तो मेरा तो टाइम जाया होगा, या आप मुझे
एक्स्ट्रा काम पड़ गया, नहीं, उसको ग्रोसरी कहाँ से अच्छी मिलती है, घर अच्छे कहाँ है, कौन सी चीज कहाँ है, छोटे मोटे बर्तन कपड़े जरूरत के सामान का इंतजाम कर देना और इसका मुसलसल इंतजाम रखना कि जो भी आए मैं उसके लिए हेल्पफुल हूँ। बकायदा इसके लिए चीजें तैयार करके रखना कि क्या क्या आने वाले को जरूरत होती है, कौन सी चीज कहाँ से सस्ती मिलती है। तो ये इतने बड़े नेकी के मौके हैं कि जिसमें आप कनाडा में रह के 1 महीने के इत्काफ का सवाब ले सकते हैं। और मैं मुझे अपने किसी भाई की, कोई भी हो, एनीवन, जरूरी नहीं रिश्तेदार हो, कोई भी हो, उसकी जरूरत पूरी करने के लिए उसके साथ चलना, उसको डॉक्टर के पास ले जाना, हॉस्पिटल तक ले जाना, किसी चीज की खरीदारी के लिए उसको लिफ्ट दे देना, मस्जिद नबी में 1 माह के इत्काफ से ज्यादा महबूब है। जिसने अपने गजब को रोक लिया अल्लाह ताला उसकी खामियों पर पर्दा डाल देगा। ये गुस्सा है वैसा, और ये गुस्सा बाकी लोगों के लिए भी घर के अंदर, अपने बच्चों पर, अपने मियाँ पर, अपने बहन भाइयों पर, और बाज़ वक़्त बच्चों को पेरेंट्स पर। तो जो ऐसा करेगा अल्लाह ताला उसकी खामियों पे पर्दा डाल देंगे। हम में से हर एक के अंदर वीकनेसेस हैं, और जो आदमी अपने गुस्से को नाफिज करने की ताकत के बावजूद पी गया, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसके दिल को उम्मीदों से भर देगा कि मेरा काम हो जाएगा, मैं इंशाल्लाह कामयाब हो जाऊंगा आज के दिन। आपके पास पूरा इख्तियार है कि आप खूब गुस्सा झाड़े दूसरे पे, लेकिन आप रोक लेते हैं कि नहीं, छोड़ो, कितना मुश्किल, कितना मुश्किल, लेकिन उसके लिए नहीं जो इससे इरादा कर ले वाकई जो करना चाहे। इसका फायदा क्या है? दुनिया में खामियों में पर्दा पड़ जाएगा, क़यामत के दिन उम्मीद ही उम्मीद, खौफ दूर हो जाएगा। फिर फरमाया जो अपने भाई के साथ उसकी जरूरत पूरी करने के लिए चला, अल्लाह ताला उस दिन उसको साबित कदम रखेगा जिस दिन कदम डगमगा जाएंगे, सख्त घबराहट और खौफ का दिन होगा, लेकिन उसके लिए बहुत सुकून सा। फिर इसी तरह किसी को रास्ता दिखा देना, नाबीना के साथ चलना, अपनी डोल से पानी दूसरे में डाल देना। अब डोल तो नहीं होते लेकिन बॉटल्स होती है ना, तो आप पानी पीने लगे, आप थोड़ा दूसरे को भी डाल देते हैं, शेयर कर लेते हैं। तुम्हारा अपने भाई को देखकर मुस्कुराना, बुराई से रोकना, भूले भटके को रास्ता बताना, ये सब सदका। फिर इसी तरह आपने फरमाया किसी नेकी को हकीर ना समझो, अगर किसी को एक रस्सी ही दो, या किसी को जूती का तस्मा ही दो, या अपने डोल में से किसी को पानी ही डाल दो। एक और बहुत ही खूबसूरत हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी नेकी को मामूली न समझो, खाह तुम किसी उदास आदमी को उन्स और अपनायत मुहैया करो। इसमें भी आप देखिए कि जो लोग अपनी फैमिलीज, रिश्तेदार, बहन भाई सब कुछ छोड़ के आते हैं, वो बाज़ वक़्त यहाँ आके डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, गमज़दा हो जाते हैं, परेशान हाल होते हैं। और एक बात है बाय द वे, इंसानी दिल का कुछ पता नहीं चलता। आप बैठे हैं अच्छे भले खुशबाश और बातें कर रहे हैं और काम काज कर रहे हैं, वहां से उठ के आप दूसरी जगह जाते हैं, कोई चीज आपको अचानक नजर आती है और आप पर उदासी का दौरा पड़ जाता है। कभी वो आपके साथ है और आप कहते हैं वजह क्या है? कोई नॉन रीजन होती, कोई नॉन रीजन नहीं होती, पता नहीं क्या हुआ, बस बैठे बैठे दिल बैठ गया मेरा कुछ। अब आपका क्या दिल चाहता है किसी से बात करिए, कोई आपके साथ बात करके आपकी कंफ्यूजन दूर कर दो। अब बात करे रिश्तों टाइम कौन बात करे, या फिर हम अच्छे होते तो हम कहते हैं ये दूसरे तो बस ऐसे ही हैं, इनको तो हर वक्त कुछ हुआ रहता है, वो दूसरे की जरूरत समझते ही नहीं कुछ। खुसूसन आप देखें कि खवातीन जो है वो मियाँ में बहुत डिपेंड करती है ना, कि वो हर वक्त उनकी उदासी दूर करते रहे, उनके आंसू पूछते रहे, उनके काम करते रहे, उनको बस हर वक्त तरकरीज करते रहे, क्योंकि उन पर ये कैफियत कम गुजरती है, उनको समझ ही नहीं आती कि क्या कहते हैं। तो ऐसे में आमतौर पर जो फ्रेंड्स होती हैं या एक दूसरे के हमसाए होते हैं या रिश्तेदार होते हैं, वो एक दूसरे के ऐसे मौके पर काम आते हैं। और खवातीन की नफ्सियात खवातीन ही समझ सकती, इमोशनल नहीं होते। आदमी इमोशनल, उनके अंदर ना वो मंथली को उतार चढ़ाव होते हैं, ना हार्मोनल प्रॉब्लम्स होते हैं, ना मेनोपॉज से मसले हैं, ना कुछ और, उन्हें क्या समझ आएगी क्या हो रहा है। तो इसलिए उनको ब्लेम नहीं करना चाहिए कि वो समझ क्यों नहीं रहे, और बाद लोग उन्हीं के साथ सर फोड़ फोड़ के अपने आप को खत्म कर लेते हैं। तो उसमें इंसान को ऐसी एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी चाहिए, ये किसी ऐसे से कुछ तवक्को रखना जिसके पास वो है ही नहीं देने के लिए। फिर इसी तरह अगर कोई शख्स दूसरे की जरूरत पूरी कर सकता है लेकिन जानबूझ के नहीं कर रहा, गफलत बरत रहा, तवज्जो नहीं कर रहा, तो ये भी एक बहुत बदअखलाकी की बात तो है ही, लेकिन नुकसानदेह बात भी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 लोग ऐसे हैं जिससे अल्लाह ताला क़यामत के दिन बात भी नहीं करेगा, कलाम भी नहीं करेगा, उनकी तरफ देखेगा भी नहीं, न उन्हें गुनाहों से पाक करेगा, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। एक तो झूठी कसम खा के सामान बेचने वाला, और यहाँ वो शख्स जिसके पास जरूरत से ज्यादा पानी था और वो मुसाफिर को नहीं पिलाता, यानी जो जरूरतमंद थे उनको नहीं देता। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, एक और रिवायत में आता है कि आज मैं तुझसे अपना फजल इसी तरह रोक रहा हूँ जिस तरह तू लोगों से रोकता था, लोगों के साथ तू भलाई नहीं करता था, आज तेरे लिए नहीं।
تو اس لیے ہمیں آلویز گیونگ اینڈ پہ ہونا چاہیے، دینے والا ہونا چاہیے۔ پھر بعض اوقات لوگ سیدھا رستہ بتانے کے بجائے الٹا رستہ بتاتے ہیں، غلط مشورے دیتے ہیں، یہ بھی غلط۔ فرمایا ملعون ہے وہ شخص جو کسی نابینا کو غلط رستے پہ لگا دے۔ جو سب بچے کھیل کھیل میں ہنسی مذاق میں ادھر چلے جائیے ادھر چل گئے اور وہ غلط رستہ ہوتا ہے، بند گلی ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے ایک بندے کے بارے میں حکم دیا گیا کہ اسے قبر میں 100 کوڑے لگائے جائیں، تو وہ تخفیف پر سوال کرتا رہا، دعا کرتا رہا، یہاں تک کہ ایک کوڑے کا عذاب باقی رہ گیا، باقی معاف ہو گئے۔ جب یہ کوڑا اسے لگایا گیا تو اس کی قبر آگ سے بھر گئی۔ جب سزا کا اثر زائل ہو گیا، یعنی جتنے ٹائم کے لیے وہ سزا تھی وہ ختم ہوئی اور اسے افاقہ ہوا، تو فرشتوں سے پوچھا اس نے کہ کس بنا پہ مجھے کوڑا لگایا؟ انہوں نے کہا تم نے ایک نماز بغیر وضو کے پڑھی تھی اور تم ایک مظلوم کے پاس سے گزرے تھے اور اس کی مدد نہیں کی تھی۔ مظلوم تھا اور تم کر سکتے تھے اور تم نے نہیں کی، تو کس قدر ضرورت ہے، کیونکہ یہ اب ہمارے اوپر واجب ہو جاتا ہے نا، اگر ہم کسی کو دیکھیں اور وہ ہماری ریچ میں ہو، اگر ریچ میں نہیں پھر تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا۔ اب آپ دیکھیے واضح گھر میں مظلوم ہوتے ہیں لوگ، ساس بہو کی نہیں بنتی، وہ لڑائی جھگڑا، چونکہ ساس اماں ہے اس لیے اماں غلط بھی کرے تو مجھے تو اماں ہی کا ساتھ دینا، اور بہو مظلوم بھی ہے تو چونکہ وہ بہو وہ پرائے گھر کی، تو ساری شکایتیں اسی کے خلاف ہوں۔ تو یہ کیسز اور بھی خطرناک، جس کے اسی کے گھر میں ظلم ہو رہا ہو اور انسان اس سے نہ روکے دوسرے اور نہ سمجھائے، یا آپ کو پتا چلے کہ آپ کے رشتہ داروں میں کوئی ایسا کر رہا ہے۔ اور یہ ظلم کیا ہے کہ اپنے اور دوسرے کے لیے دور معیار رکھنا، اپنے لیے کچھ پسند کرنا، دوسرے کے لیے کچھ اور کرنا، بیٹی کے لیے کچھ اور چاہنا، بہو کے لیے کچھ اور چاہنا۔ بیٹی سارا دن بھی سو رہے تو کوئی بات نہیں، سوئے بیچاری تھکی ہوئی ہے، اور بہو اگر تھوڑی سی بھی کام سے لیٹ ہو جائے تو بہت سارے اعتراضات اٹھ کھڑے ہوتے ہیں۔ پھر اچھی بات کرنا صدقہ ہے، الکلمۃ الطیبۃ صدقہ، ہاں یہ ذکر اذکار اور جیسے سبحان اللہ الحمدللہ، یا یہ دوسروں کے درمیان سلام کرانا ہو، یا ویسے کوئی اچھی بات کرنا ہو، کسی مجلس میں آپ بیٹھے ہیں، آپ کو کوئی ٹپ پتا ہے، کوئی نسخہ پتا ہے، کوئی طریقہ، کوئی اچھا مشورہ آپ کے ذہن میں، تو آپ دوسرے سے شیئر کر لیتے ہیں، دوسرے کو بتا دیتے ہیں، یا بعض اوقات اس کی غلطی بتا دیتے ہیں، تو یہ سب کچھ صدقے میں آ جاتا ہے۔ اچھی گفتگو جو ہے یہ انسان کو جنت میں لے جانے والی چیزوں میں سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلام پھیلاؤ، اچھی گفتگو کرو، صلہ رحمی کرو، راتوں کو جب لوگ سو رہے ہو تو تم قیام کرو، تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ اسی طرح ایسے لوگوں کے لیے جنت میں بالا خانے ہیں۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں کچھ بالا خانے نہیں، ہائی رائزز ایسے ہیں جن کا اندر کا حصہ باہر سے اور باہر کا اندر سے نظر آتا ہے، یعنی گلاس سے۔ تو ایک بدو نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کس کے لیے؟ فرمایا اس کے لیے جو اچھی بات کرے، ضرورت مندوں کو کھانا کھلائے، اور جب لوگ رات کو سو رہے ہوں تو صرف اللہ کے لیے تہجد کی نماز ادا کرے۔ یہ گھر اس کو ملیں گے، یہ جو یہاں ٹوین ٹاور بنے ہوئے نا اسی روڈ پر آتے جا کر، تو جو ان کے پاس سے گزرے تو عجیب سی وحشت ہوتی ہے کہ اتنے گول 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 وہ دیکھ کے بھی چکر آتا ہے۔ تو میں نے کہا کہ یہ اس سے کون رہتا ہوگا؟ تو کہنے لگے کہ ابھی یہ سٹارٹ ہوا تھا پروجیکٹ تو سولڈ آؤٹ تھا، اور ملینز میں ہے ایک اس کا پورشن جو۔ بہرحال اب آپ دیکھیے کہ ایک بلڈنگ جو بالکل ہی گول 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 ہو، اس میں کوئی کل سیدھی نہیں ہوگی، کوئی کمرہ سیدھا نہیں ہوگا، فرنیچر نہیں رکھا جائے گا، یعنی کہ پریکٹیکل تو نہیں ہے۔ کیونکہ جب یہ حدیث پہلے بھی ایک دفعہ میں نے کسی کو کہا تو کہا اچھا دنیا میں اپارٹمنٹس میں رہتے ہیں وہاں بھی رہنا پڑے گا، یہ مقصد نہیں ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کہاں رہ رہے ہیں ہم، کس درجے کی بلڈنگ ہے۔ تو اگر دنیا میں لوگوں کو اتنا کریز ہے اوپر جا کے شیشے کی بلڈنگ میں رہنے کا، تو آخرت میں کتنا شوق ہوگا کہ ہم مل جائیں۔ لیکن یہ اس کے لیے ہے جو لوگوں سے اچھی طرح بات کرے۔ لیکن یہی تو سب سے بڑی مشکل ہے۔ اچھا لوگوں سے گھر سے باہر تو پھر بھی کر لیں گے، بچوں کے ساتھ کیا کریں، شوہر کے ساتھ کیا کریں، رشتہ داروں کے ساتھ کیا کریں، ان لوگوں کے ساتھ کیا کریں گے جو ہمارے ساتھ اچھا نہیں کرتے۔ تو ہمارے پاس مواقع تو بہت ہیں اگر ہم ان کو استعمال کریں، صرف صبر کی ضرورت، اپنے منفی رویوں پر کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے، صرف سمجھانے کی ضرورت ہے کہ تم اس وقت یہ بھی کر سکتے یہ بھی کر سکتے، چوز کر لو کیا کرنا ہے، بہتر کیا وہ کرو، پھر مسجد کی طرف جانے کے ہر قدم پر اگر بچوں کو آپ یہ بتا کے بھیجیں گے تو انشاءاللہ شوق سے جائیں گے۔ بنو سلمہ نے مسجد کے قریب شفٹ ہونے کی اجازت مانگی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نہیں، اپنی جگہ پر رہو، دیارکم تکتب آثارکم، تمہارے گھر جتنے بھی دور ہوں گے تو تمہارے آثار قدم لکھے جائیں گے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ ہم پہل نہیں جانتے تھے کہ 2 رکعتوں میں کیا پڑھیں، مگر ہم تسبیح تکبیر اور اپنے رب کی حمد پڑھتے رہتے تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نیکی کی ابتدا اور انتہا، نیکی کے تمام امور کی تعلیم دی، یعنی ابتدا انتہا یعنی ہر طرح کی چیزوں کی۔ آپ نے فرمایا جب تم ہر 2 رکعتوں کے بعد بیٹھو تو یہ پڑھو، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایھا النبی
व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। और तुम में से हर आदमी वो दुआ मुंतखब करे जो उसे ज्यादा अच्छी लगे, फिर वो अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला से दुआ करे। शेख अलबानी कहते हैं कि इस हदीस में एक अहम फायदा ये है कि पहले तशहुद में भी दुआ करना जायज है। यानी 4 रकतें आप पढ़ रहे हैं तो आपने तशहुद के बाद अगर कोई दुआ करनी है तो उस वक्त भी दुआ कर सकते हैं। तीसरी रकत पढ़ना, तीसरी रकत के लिए उठना, यह है नंबर 10। जमीन पर टेक लगा कर उठना। जैसे पहली रकत के बाद उठते हुए जमीन पर टेक लगाई थी, ऐसे ही दूसरी रकत और तशहुद के बाद जमीन पर टेक लगाकर उठना चाहिए। अजरक बिन कैस से मरवी है, उन्होंने कहा मैंने इब्ने उमर को देखा कि जब आप 2 रकतों से खड़े होने लगते तो अपने हाथों के साथ जमीन पर टेक लगाते। तो मैंने उनके बेटे और हम मजलिस लोगों से कहा शायद ये बुढ़ापे की वजह से ऐसा करते हैं। उन्होंने कहा कि नहीं, लेकिन इसका तरीका यही है, बूढ़ा हो जवान हो सभी को ये तरीका इख्तियार करना चाहिए। क्या कि जब उठे तो जमीन का सहारा लेकर उठे, और ये सेफ भी है ना। उठते हुए तकबीर कहना। जब आप 2 रकतों के बाद उठते तो अल्लाह अकबर कहते, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह अकबर कहते हुए उठते। तकबीर के साथ रफ़े यदैन करना। इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 2 रकतें पढ़कर उठते तो अल्लाह अकबर कहते और अपने दोनों हाथों को उठाते, यानी रफुल यदैन करते। ये पहली रकत के बाद नहीं था, ये कब है? दूसरी रकत के बाद, तीसरी नहीं। दूसरी के बाद जब अत्तहियात के बाद खड़े हुए उस वक्त अल्लाह अकबर भी कही और साथ हाथ भी उठाए। कैसे हाथ उठाने? तकबीर तहरीमा की तरह ही हाथ उठाना। आप जब 2 रकतों के बाद उठते तो अल्लाह अकबर कहते और अपने दोनों हाथ उठाते, हत्ता कि दोनों हाथ आपके कंधों के बराबर आ जाते, जैसा कि शुरू नमाज के वक्त तकबीर कहते थे। जैसा कि शुरू नमाज के वक्त तकबीर कहते थे, इसी तरह 2 रकतों के बाद जमीन से उठते हुए भी अल्लाह अकबर कहकर हाथ उठाते, तकबीर तहरीमा की तरह। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज के लिए तकबीर कहते तो अपने दोनों हाथों को कंधों के बराबर ले जाते, दोनों हाथों को कंधों के बराबर ले जाते, और जब रुकू करते तो इसी तरह करते, और जब रुकू से सजदे के लिए सर उठाते तो इसी तरह करते, यानी रफुल यदैन करते, और जब 2 रकतों के बाद उठते तो इसी तरह करते। ठीक है, तो पहला कब हुआ? नमाज शुरू करते वक्त। दूसरा कब हुआ? रुकू में जाते वक्त। तीसरा कब हुआ? रुकू से उठते वक्त। और चौथा कब हुआ? 2 रकतों के बाद जब खड़े हों। शाबाश। तीसरी रकत को भी पहली 2 रकतों की तरह अदा करना। फिर जब 2 रकतों में बैठकर उठते तो भी अल्लाह अकबर कहते। अलगर्स आप हर रकत में इसी तरह करते यहाँ तक कि अपनी नमाज से फारिग हो जाते। ठीक है। चौथी रकत। 4 रकात नमाज में चौथी रकत से पहले थोड़ी देर बैठना, यानी तीसरी रकत के बाद उठते हुए जरा सा बैठ के उठना, जैसे आपने किया कब? पहली रकत के बाद। शाबाश, ठीक है। फिर वो तीसरी रकत के लिए उठे। ये तशहद उला भी इसी तरह नमाज का रुकन है जिस तरह इसके बाद वाला। इसी तरह उस वक्त भी जलसा इस्तराहत करे जब वो चौथी रकत के लिए उठने का इरादा करे। तीसरी रकत के लिए उठते वक्त तो आप अत्तहियात से उठ रहे हैं, तो चौथी रकत से पहले आप जलसा इस्तराहत से उठेंगे, उसमें कुछ भी नहीं पढ़ना होता। लेकिन वो खड़ा होने से पहले अपने बाएं पांव पर सीधा होकर बैठ जाए। कहाँ बैठना है? बाएं पांव के ऊपर, यहाँ तक कि हर जोड़ अपनी जगह की तरफ लौट जाए, यानी हर जोड़ अपनी अपनी जगह पर आ जाए। जब सुकून से बैठेंगे तो आ ही जाएगा। मालिक बिन हुवैरिस अल-लैसी कहते हैं कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते देखा। जब आप अपनी नमाज की ताक रकत में होते तो उस वक्त तक न उठते जब तक सीधे होकर अच्छी तरह बैठ न लेते, यानी सजदे से उठकर जरा सा टिक के बैठ के फिर आप खड़े होते। जमीन पर सहारा लेते हुए उठना, जमीन पर सहारा लेते हुए उठना। फिर वो अपने हाथों का सहारा लेते हुए खड़ा हो, जैसा कि उसने दूसरी रकत में अपने लिए किया था। सिर्फ अल्लाह अकबर कहकर चौथी रकत के लिए उठना, रफ़ा यदैन नहीं करना। ये 5वां रफ़ा यदैन नहीं है, सिर्फ 2 रकतों के बाद होता है। तीसरी रकत शुरू करने से पहले
ورنہ نہیں۔ جب آپ چوتھی رکعت کے لیے اٹھنے کا ارادہ کرتے تو اللہ اکبر کہتے۔ یہی حکم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو بھی دیا جس نے اپنی نماز کو بگاڑ لیا تھا، ٹھیک ہے نا، جس نے اپنی نماز کو بگاڑ لیا تھا۔ ابو سلمہ سے روایت ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ انہیں نماز پڑھاتے تو جب بھی رکوع اور سجدے کے لیے جھکتے اور سجدے سے اٹھتے تو اللہ اکبر کہتے۔ جب نماز سے فارغ ہوتے تو فرماتے، اللہ کی قسم یقیناً میں اپنی نماز میں تم سب سے بڑھ کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ ہوں۔ وہ نماز بگاڑنے والا کون تھا؟ جو جلدی جلدی پڑھا تھا، اور 3 دفعہ آپ نے اس سے کہا کہ صلی فإنک لم تصلی، جاؤ نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی، کیونکہ وہ ٹھیک سے نہیں پڑھ رہا تھا۔ سورۃ الفاتحہ کی قرات کرنا، یہ کون سی رکعت ہے؟ چوتھی۔ پھر وہ ہر تیسری اور چوتھی رکعت میں سورۃ الفاتحہ پڑھے گا، کیونکہ اس کا پڑھنا واجب ہے۔ کیا ہے؟ اس کا پڑھنا واجب ہے۔ عطا سے روایت ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا، ہر نماز میں قرات ہے، ہر نماز میں قرات ہے، تو جو قرات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سنائی ہم نے تمہیں سنائی، اور جو انہوں نے آہستہ آواز سے ہم سے مخفی رکھی ہم نے وہ تم سے مخفی رکھی، اور جس نے ام الکتاب پڑھ لی تو اس کے لیے وہ کافی ہے، اور جس نے اس سے زائد پڑھا تو وہ افضل ہے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ خالی سورۃ الفاتحہ پڑھنا بھی کافی ہے، اور اگر کوئی شخص سورت کا اضافہ کرنا چاہے تو وہ بھی کر سکتا ہے، اس میں چوائس ہے۔ تو اب آپ سنت زندہ کرنے کے لیے کبھی چاہیں تو ایکسٹرا پڑھ لیں کوئی، اور چاہیں تو صرف سورۃ الفاتحہ تک ہی رہیں، دونوں طرح ٹھیک ہے۔ اس سے آپ کو دین کی وسعت سمجھ میں آتی، ٹھیک ہے۔ دیکھیے، زیادہ پڑھنے کا مطلب ہے زیادہ نیکیاں کمانا۔ جب قرآن کی قرات کریں گے تو ہر حرف پر 10 نیکیاں ملیں گی، ٹھیک ہے نا۔ بہرحال نماز تو دونوں طرح ہو جائے گی، لیکن زیادہ پڑھنا افضل ہے۔ باقی رکعت پہلی 3 رکعات کی طرح ہی ادا کرنا ہے۔ پھر جب 2 رکعتوں میں بیٹھ کر اٹھتے تو بھی اللہ اکبر کہتے۔ الغرض ہر رکعت میں اسی طرح کرتے یہاں تک کہ نماز سے فارغ ہو جاتے۔ جب 2 رکعتوں کے بعد تشہد پڑھ کے ہم تیسری کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کھڑے ہوتے ہوئے اللہ اکبر جی، کہنا ہے، ساتھ ساتھ اور کہیں۔ بعد میں رفع الیدین کرنا ہے۔ یعنی جب آپ کھڑے ہوں گے تو کھڑے ہوتے ہوتے اللہ اکبر پڑھ لیں گے، اور کھڑے ہو کر آپ ہاتھ اٹھا سکتے۔ بعد میں بھی کر سکتے جی ہاں، جو تکبیر تحریمہ تھی نا اس میں بھی یعنی اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ اٹھا سکتے ہیں آپ۔ تو اسی طرح جب گھٹنوں سے اٹھیں گے تو ہم کیا کریں گے؟ سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک، تو ساتھ ساتھ ہاتھ اٹھا لیں گے، ٹھیک ہے۔ نمبر 12، آخری تشہد۔ اس تشہد میں بیٹھنے کے طریقے۔ نمبر 1، دایاں پاؤں کھڑا کرنا اور بایاں پاؤں بچھا کر سرین زمین پر رکھنا، یعنی اپنے چوتڑ جو ہے وہ زمین پر رکھنا، پیٹھ کے ساتھ بیٹھنا۔ کیسے؟ دایاں پاؤں کھڑا کرنا، بایاں پاؤں بچھا دینا یعنی اس کو لٹا دینا، اور اس کے اوپر نہیں بیٹھنا بلکہ زمین پہ بیٹھنا، ٹھیک ہے۔ اس کو تورک بولتے ہیں۔ دونوں اتحیات میں فرق کیوں رکھا گیا؟ تاکہ جیسے کوئی باہر سے آیا تو اس کو پتا چلے کہ نماز ختم ہونے والی، یا کوئی لیٹ آ کے جوائن کر رہا ہے۔ سنن نبی داؤد کی روایت ہے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے اور اپنے بائیں پاؤں کو بچھا لیا اور اپنا بایاں ہاتھ اپنی بائیں ران پر رکھا یعنی گھٹنے کے پاس، اور اپنے دائیں ہاتھ کی کوہنی کو اپنی دائیں ران سے ذرا علیحدہ اور اونچا رکھا، ٹھیک ہے، ذرا سا اٹھا کے، یعنی بایاں جو ہے وہ تو ساتھ ہی لگا ہوا ہوگا، لیکن دایاں جو ہے جس کی انگلی ہل رہی ہے وہ ذرا سا اٹھا ہوا ہو۔ ذرا سا اگر اٹھا ہوا ہو نا تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ انگلی کی پوزیشن بھی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ ڈیسک پہ رکھیے، نیچرلی ہو جائے گا، نیچرل ہو ہی جائے گا۔ جی، بایاں نہیں اٹھانا، بایاں تو گھٹنے کے پاس ہی رہے گا اوپر ران پر۔ جی، انگلیاں موڑے تو یہ 3 انگلیاں موڑے تو تب ہی ہوتا ہے۔ جی، آپ دیکھیں کہ مختلف کلچر میں طرح طرح کی ایکسرسائزز اور میڈیٹیشن کے طریقے ہیں۔ کبھی وہ کہتے ہیں یوں انگلیاں پکڑ لیں، اور کبھی انگلیاں کھڑی کر لیں، کبھی یوں اسٹریچ کریں، کبھی تو ہمیں نماز کے اندر کس طرح کے یہاں یہ 3 انگلیاں اس طرح رکھیں، اس طرح رکھیں، اٹھا کے رکھیں، ہر چیز کے پیچھے ایک حکمت ہے۔ اور اگر انسان صحیح وہ سب کچھ کرتا جائے تو معلوم نہیں کتنے ہی دنیا کے فائدے، ہیلتھ کے کتنے بینیفٹس اس کو ملے۔ کیونکہ عام ایکسرسائزز میں ہمارے جسم کے جو اندر کے اعضاء ہیں نا وہ سارے نہیں حرکت کرتے، لیکن نماز ایک ایسی چیز ہے کہ جس میں صرف ظاہر نہیں، ہمارے جو جیسے اسٹمک ہے، لیور ہے، یہ سارا بھی جیسے ہم سجدے میں الٹتے ہیں تو ان کی بھی ایکسرسائز ہو جاتی ہے، کیونکہ الٹ کے پھر ہم کافی دیر تسبیحات کرتے ہیں تو اتنی دیر ان کی پوزیشن اور ہو جاتی ہے، سرکولیشن بہتر ہو جاتی ہے۔
تو بے شمار فائدے، اور ہم ان فائدوں کی خاطر تو نماز نہیں پڑھتے. نماز جو ہے وہ نجات کا راستہ ہے اور فلاح کی کنجی ہے نا، یعنی حی علی الفلاح ہے نا، فلاح ہی فلاح ہے. نمبر 12 آخری تشہد، اور وہ اپنے بائیں پہلو پر سرین کے بل بیٹھے اور اپنے مقد پر بیٹھے. ٹھیک ہے، یعنی زمین پہ بیٹھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 2 سجدوں سے کھڑے ہوتے تو اللہ اکبر کہتے اور رفع الیدین کرتے، یہاں تک کہ آپ اپنے ہاتھوں کو اپنے کندھوں کے برابر لے جاتے، جیسا کہ آپ نماز شروع کرتے وقت کرتے تھے. پھر اسی طرح آپ کرتے تھے یہاں تک کہ جب وہ رکعت آتی جس میں نماز ختم ہو جاتی ہے، یعنی آخری رکعت، آپ اپنے پاؤں کو آگے کر دیتے اور سرین کے بل اپنے پہلو پر بیٹھتے، پھر سلام پھیر لیتے. اب اس میں یہ ہے کہ جب نیچے بیٹھنا ہوتا ہے نا تو پاؤں خود بخود ذرا سا آگے کو نکل جاتا ہے. ٹھیک ہے نا، یعنی جب پاؤں پر بیٹھتے ہیں تو پاؤں سمٹا ہوا ہوتا ہے، لیکن جب نیچے بیٹھتے ہیں تو پاؤں تھوڑا سا آگے کو، رائٹ لیگ کے اندر تھوڑا سا پنجہ سا آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو کوئی حرج نہیں. نمبر 2 بایاں پاؤں امیجن کیجئے ساتھ ساتھ دائیں ران اور پنڈلی کے درمیان کرنا. بایاں پاؤں دائیں ران اور پنڈلی کے درمیان کرنا. عامر بن عبداللہ بن زبیر اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز میں بیٹھتے تو اپنا بایاں پاؤں اپنی ران اور اپنی پنڈلی کے درمیان کر لیتے، یہ جو ابھی میں نے پوزیشن بتائی، اور اپنا دایاں پاؤں بچھا لیتے. دایاں پاؤں کھڑا نہیں کرتے تھے بلکہ پیچھے کر لیتے، اور اپنا بایاں ہاتھ اپنے بائیں گھٹنے پر اور دایاں ہاتھ دائیں ران پر رکھ لیتے تھے اور اپنی شہادت والی انگلی سے اشارہ کرتے تھے. اب آپ دیکھیے کہ جب آپ اس طرح بیٹھتے ہیں نا تو آپ کا دایاں ہاتھ آپ کے دائیں گھٹنے تک نہیں پوری طرح جاتا، اور ویسے بھی آپ نے اس کا 53 بنانا ہوتا ہے تو وہ آپ گھٹنے کے اوپر نہیں رکھیں گے، اس میں تو انگلی کہاں چلی جائے گی، زمین کی طرف چلی جائے گی. آپ اس کو اوپر رکھیں گے، بائیں ہاتھ سے بایاں گھٹنا تھامیں گے، لیکن رائٹ ہینڈ جو ہے اس کی پوزیشن کیا ہوگی، ران ہوگی، ران کے اوپر رکھیں گے، ٹانگ پہ رکھیں گے. ہپ پہ جب پریشر آئے گا نا تو یہ پوزیشن خود ہی بن جائے گی، تو اس وقت آپ کو یہ سبق یاد آ جائے گا، اوہ اچھا ایسے کرنا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز میں بیٹھتے تو اپنا بایاں پاؤں اپنی ران اور پنڈلی کے درمیان کر لیتے، دایاں پاؤں بچھا لیتے. اب پہلے تو کھڑا کرتے نا، اب یہاں دایاں بچھا ہوا پیچھے کو ہے، اور اپنا بایاں ہاتھ اپنے بائیں گھٹنے پر ٹھیک ہے، اور اپنا دایاں ہاتھ اپنی دائیں ران پر رکھ لیتے اور اپنی شہادت والی انگلی سے اشارہ کرتے. تیسری پوزیشن دونوں پاؤں ایک جانب نکالنا. یہ یاد رکھیے کہ گھٹنا زمین پر ہی رہنا چاہیے. ٹھیک ہے، یعنی یوں کر کے دونوں پاؤں ایک طرف آ جائیں گے، بس اس میں سٹینڈنگ نہیں ہے نا، ہاتھ اسی طرح ہی ہے. غور سے حدیث سنیے. محمد بن عمر عامری سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ میں اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مجلس میں تھا تو وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا ذکر شروع ہو گیا. ابو حمید رضی اللہ عنہ نے کہا اور مذکورہ حدیث کا کچھ حصہ بیان کیا، اور اس میں کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع کرتے تو اپنی ہتھیلیوں سے اپنے گھٹنوں کو پکڑ لیتے اور اپنی انگلیوں کو کھول لیتے اور اپنی کمر کو دوہرا کرتے، یعنی بینڈ کرتے. سر نہ تو اٹھایا ہوتا تھا اور نہ اپنے رخسار کو ادھر ادھر موڑا ہوتا تھا، بلکہ سیدھا قبلہ رخ ہوتا. مزید کہا جب 2 رکعتوں کے بعد بیٹھتے تو اپنے بائیں پاؤں کے تلوے پر بیٹھتے اور دائیں کو کھڑا کر لیتے، اور جب چوتھی رکعت میں بیٹھتے تو اپنی بائیں ران کو زمین پر ٹکا دیتے اور دونوں پاؤں ایک جانب نکال لیتے. ٹھیک ہے، اچھا اس میں بڑی سہولت ہے ان لوگوں کے لیے جن کا جسم بھاری ہو، یا بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے پاؤں کی انگلیاں سیدھی برابر نہیں ہوتی، یوں نہیں ہوتی بلکہ یوں ہوتی ہیں. اب جب وہ زمین پہ ٹکاتے اس طرح کرتے ہیں تو انگوٹھا اور ساتھ والی انگلی تو لگتی ہے، باقی سب انگلیاں اٹھی ہوئی ہوتی ہیں، اور اس میں 2 انگلیوں کے اوپر پورا بوجھ آ رہا ہو تو بڑی مشکل بھی ہو جاتی. ٹھیک ہے، تو دونوں پاؤں ایک طرف نکل جائے تو آسانی ہو جاتی ہے. تشہد میں دعا کی اہمیت، یہ بڑا اہم مقام ہے دعا کرنے کا، جس سے اکثر لوگ غافل ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں کہ یہ کتنی قبولیت کا وقت ہے. ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اے اللہ کے رسول کون سی دعا زیادہ سنی جاتی ہے؟ آپ نے فرمایا رات کے آخری حصے میں اور فرض نمازوں کے آخر میں سلام سے پہلے مانگی جانے والی دعا. دبر الصلاۃ عربی عبارت دیکھیے، قال جوف اللیل الآخری، یہ ہے اوپر،
وَدُبُرَ الصَّلَاةِ الْمَكْتُوبَاتِ، اور ظاہر سے معلوم ہوتا ہے کہ دبر الصلاۃ سے مراد سلام پھیرنے سے پہلے۔ یہ معنی کیوں لیا گیا ہے؟ دبر کا لفظ دو چیزوں پہ بولا جاتا ہے۔ نمبر ایک، کسی چیز کے آخری حصے پر، دبر پیٹھ کو کہتے ہیں نا، اور نمبر دو جو آخر سے پہلے ہو اس پر بولا جاتا ہے۔ اور دبر کا لفظ نماز کے متعلق وارد ہوا ہے، اس سے مراد نماز کا بعد والا حصہ ہے، نماز ہی کا بعد والا حصہ، نہیں سمجھ آئی؟ یعنی نماز کا بالکل آخری حصہ سلام سے پہلے۔ اور یہ لفظ مطلق آیا ہے۔ یہ بھی ایک رائے ہے کہ یہ لفظ جو ہے دبر الصلاۃ، یہ اوپن ہے، بس اس میں نماز میں سلام پھیرنے سے پہلے کا حصہ اور بعد کا حصہ بھی داخل ہے۔ یعنی اگر کسی نے پہلے نہیں دعا پڑھی یا کم اس کو یاد ہے تو سلام پھیرنے کے بعد بھی وہ مانگے گا تو یہ بھی قبولیت کا وقت ہے۔ قال ابن القیم رحمہ اللہ، ابن قیم رحمہ اللہ زاد المعاد میں کہتے ہیں کہ احادیث کے الفاظ دبر الصلاۃ سے مراد سلام سے پہلے اور سلام کے بعد دونوں ہو سکتے ہیں، سلام سے پہلے بھی اور سلام کے بعد بھی۔ ابن تیمیہ سلام سے پہلے ہونے کو ترجیح دیتے تھے، ابن قیم ہی کہتے ہیں۔ تو میں نے ان سے اس کے بارے میں سوال کیا، استفسار کیا، اس کی وضاحت چاہی، تفسیر مانگی۔ استفسار کا کیا مطلب ہے؟ تفسیر طلب کی۔ تو انہوں نے کہا کسی بھی چیز کی دبر اسی میں شامل ہوتی ہے، کسی بھی چیز کی دبر اس میں شامل ہوتی ہے، جیسے دبر الحیوان، حیوان کی پیٹھ حیوان ہی میں شامل ہے۔ اہل علم اس بارے میں ایک اصول ذکر کرتے ہیں کہ اگر احادیث میں دبر الصلاۃ کی قید کے ساتھ آنے والے تسبیح، تحمید، تکبیر اور آیت الکرسی یا معوذات جیسے ذکر و اذکار ہوں تو اس وقت دبر الصلاۃ سے مراد نماز کے بعد کا وقت ہوگا، کیونکہ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر اور آیت الکرسی وغیرہ ہم کہاں پڑھتے ہیں؟ نماز کے اندر نہیں پڑھتے بلکہ باہر پڑھتے ہیں۔ اور اگر دبر الصلاۃ کی قید کے ساتھ آنے والی نصوص دعا پر مشتمل ہو تو پھر دبر الصلاۃ سے مراد نماز کا آخری حصہ یعنی سلام سے پہلے کا وقت ہوگا، یعنی باقی دعائیں سلام سے پہلے اور آیت الکرسی اور تسبیحات وغیرہ سلام کے بعد۔ لیکن اگر کسی نص میں دعا سے متعلق واضح ہو جائے کہ وہ دعا سلام کے بعد ہی کرنی ہے، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے سلام کے بعد 3 بار استغفر اللہ کہو، کہتے ہیں نا اللہ اکبر، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، تو یہ آپ نے خود اس کے بارے میں ہمیں بتایا کہ یہ سلام پھیر کر ہی کہا جائے گا۔ تو یہ دعا ہونے کے باوجود بھی سلام کے بعد ہی پڑھی جائے گی، کیونکہ سنت اسی پر دلالت کرتی ہے، سنت سے یہی ثابت ہے۔ شیخ ابن باز سے سوال کیا گیا کہ جن احادیث میں دبر الصلاۃ کے بعد کثرت سے دعا اور ذکر اذکار کی ترغیب دی گئی ہے، ان میں دبر الصلاۃ سے کیا مراد ہے؟ نماز کا آخری حصہ یا سلام کے بعد کا وقت؟ تو انہوں نے جواب دیا احادیث میں مذکورہ دبر الصلاۃ کا لفظ سلام سے پہلے اور نماز کے آخری حصے پر بھی بولا جاتا ہے اور سلام کے فوری بعد والے وقت پر بھی بولا جاتا ہے۔ تو یہ دونوں اوقات بڑے قیمتی ہیں، کیونکہ اب انعام لینے کی باری آئی نا، ساری محنت آپ نے کر لی۔ اس بارے میں صحیح احادیث موجود ہیں اور ان میں سے دعا کے ساتھ تعلق رکھنے والی احادیث میں دبر الصلاۃ سے اکثر طور پر نماز کا آخری حصہ مراد ہے، یعنی سلام سے پہلے کا وقت۔ شیخ ابن عثیمین کہتے ہیں کہ اس مسئلے میں غور و فکر کرنے والے کے لیے یہ بات واضح ہو جائے گی کہ دبر الصلاۃ کی قید کے ساتھ بیان کیا جانے والا اگر ذکر ہے تو وہ نماز کے بعد ہے، ٹھیک ہے، اور اگر وہ دعا ہے تو سلام سے پہلے ہے، ٹھیک ہے، سمجھ میں آ رہی ہے۔ تشہد میں پسند کی دعا پڑھنے کا اختیار ہے۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھتے تو ہم قعدہ میں، قعدہ کہتے ہیں تشہد کے لیے بیٹھنا، یہ کہا کرتے تھے السلام علی اللہ من عبادہ السلام علی فلان و فلان، اس کے بندوں کی طرف سے اللہ پر سلام ہو اور فلاں پر اور فلاں پر۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ نہ کہو اللہ پر سلام ہو، کیونکہ اللہ تو خود سلام ہے، یعنی لوگ اللہ کو سلام بھیجنے لگتے تھے اس وقت، تو آپ نے اس سے منع کیا کہ اللہ تعالیٰ تو خود السلام ہے، بلکہ یہ کہو التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایھا النبی، آخر تک۔ اس کے بعد دعا کا اختیار ہے، جو اسے پسند ہو وہ مانگے، یعنی درود شریف تو آبویسلی پڑھنا ہوگا، کیونکہ درود شریف کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ اپنے نفس پر کیے ظلم کو تسلیم کرتے ہوئے بخشش مانگنا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا مجھے ایسی دعا سکھا دیں جو میں اپنی نماز میں مانگا کروں۔ آپ نے فرمایا کہو اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت۔ اگلے پچھلے ظاہر گناہوں کی معافی کا سوال،
آپ آخر میں تشہد اور سلام کے درمیان فرماتے اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت، آخر تک 4 چیزوں کی پناہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی آخری تشہد پڑھ کر فارغ ہو تو اللہ سے 4 چیزوں کی پناہ مانگے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحیا والممات ومن شر مسیح الدجال۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن کی سورت کی طرح اس دعا کو سکھانا، یہ جو 4 چیزوں کی پناہ ہے نا۔ پھر طاؤس رحمہ اللہ اپنے بیٹے کو اس دعا کے نہ پڑھنے کی وجہ سے دوبارہ نماز پڑھانا کہ دعا کیوں نہیں پڑھی تم نے نماز میں۔ امام مسلم بن حجاج فرماتے ہیں کہ مجھے طاؤس کی یہ بات پہنچی کہ انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا کہ اپنی نماز میں کیا تم نے یہ دعا مانگی ہے؟ اس نے جواب میں کہا نہیں، تو طاؤس نے فرمایا کہ اپنی نماز دوبارہ پڑھو، کیونکہ طاؤس نے اسے 3 یا 4 راویوں سے نقل کیا کہ اتنی تاکید ہے اس دعا کے پڑھنے کی۔ کون سی دعا؟ اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من فتنة المسیح الدجال واعوذ بک من فتنة المحیا والممات۔ بالکل کیسی تربیت کی انہوں نے۔ ہماری نگاہ تو ہوتی کھایا کہ نہیں کھایا، پڑھا کہ نہیں پڑھا، نماز میں وہ نہیں، اسکول کا پڑھا یا نہیں پڑھا وہ ضرور دیکھتے ہیں، بعض تو وہ بھی نہیں دیکھتے۔ کسی کہنے والے نے آپ سے عرض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو قرض سے بہت ہی زیادہ پناہ مانگتے ہیں، قرضے سے۔ اس پر آپ نے فرمایا کہ جب کوئی مقروض ہو جائے تو جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے اور وعدہ کرتا ہے تو خلاف ورزی کرتا ہے، تو اس لیے قرضے سے بھی پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ ہمیں مقروض نہ کرنا۔ بخل، بزدلی اور دنیا کے فتنوں سے پناہ۔ سعد رضی اللہ عنہ اپنے بیٹوں کو یہ کلمات سکھاتے جس طریقے سے معلم بچوں کو سکھاتا، اور کہتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کلمات کے ساتھ ہر نماز کے آخر میں پناہ طلب کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من البخل، آخر تک۔ راوی کہتے ہیں میں نے یہ حدیث مصعب سے بیان کی تو انہوں نے اس کی تصدیق کی۔ اللہ سے ملاقات اور اس کے چہرے کو دیکھنے کا سوال۔ عطا بن صاحب نے اپنے والد سے روایت کی، انہوں نے کہا عمار بن یاسر نے ہمیں نماز پڑھائی تو مختصر نماز پڑھائی۔ بعض لوگوں نے ان سے کہا کہ آپ نے ہلکی یا مختصر نماز پڑھی ہے، تو انہوں نے کہا کہ اس کے باوجود کہ میں نے اس میں کئی وہ دعائیں پڑھ لی ہیں جن کو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے۔ جس وقت وہ کھڑے ہوئے تو لوگوں میں سے ایک شخص ان کے پیچھے گئے، وہ ابئی تھے، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو چھپانے کی کوشش کی اور وہ دعا ان سے دریافت کی، پھر واپس آئے اور لوگوں کو اس دعا کے بارے میں بتایا، اور وہ دعا تھی اللہم بعلمک الغیب وقدرتک علی الخلق، آخر تک۔ اللہ کی وحدانیت کا اقرار کر کے گناہوں کی بخشش کا سوال۔ محجن بن الادرع روایت کرتے ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لے گئے۔ ایک آدمی اپنی نماز پوری کر کے تشہد پڑھنے میں مشغول تھا۔ اس نے کہا اللہم انی اسألک یا اللہ بانک الواحد الاحد۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار فرمایا اس کو بخش دیا گیا، اس کو بخش دیا گیا، اس کو بخش دیا گیا۔ پھر اسماء اللہ الحسنی سے اللہ کو پکارنا۔ کس سے پکارنا؟ اسماء اللہ الحسنی، جیسے قرآن مجید میں آتا نا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کے ہیں اچھے اچھے نام، تم اسے ان ناموں سے پکارو۔ انس بن مالک سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا تھا اور ایک آدمی وہاں پر کھڑا نماز پڑھ رہا تھا۔ جب اس نے رکوع، سجدہ اور تشہد کیا تو دعا مانگنے لگا۔ اس نے اپنی دعا میں کہا اللہم انی اسألک بان لک الحمد لا الہ الا انت، آخر تک۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا کیا تم جانتے ہو کہ اس نے کن لفظوں میں دعا مانگی؟ انہوں نے کہا اللہ اور اس کا رسول ہی سب سے زیادہ جانتے ہیں۔ آپ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس نے اللہ سے اس کے عظیم نام کی دعا کی کہ جب اس کے ساتھ اللہ کو پکارا جائے تو وہ ضرور جواب دیتا ہے، اور جب اس کے ساتھ مانگا جائے تو وہ ضرور عطا کرتا ہے۔ اور ہم کون سی پڑھتے ہیں؟ بس رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی۔ صلاۃ کا معنی کیا ہے؟ دعا۔ تو اس میں دعائیں تو بہت ہونی چاہیے اور دعاؤں کی قبولیت کا بھی وقت ہے، لیکن ہم خود نہیں مانگتے، دوسروں سے کہتے رہتے ہیں آپ میرے لیے دعا کیجیے، اور دعا میں ضرور یاد رکھیے، نام لے کے کیجیے۔ اوروں کو تاکید کرتے ہیں اتنی محنت اپنے اوپر